9 اگست سے پاکستانیوں کے ٹویٹر اکاؤنٹ معطل ہونے لگے ہیں۔ کشمیریوں پر بھارتی مظالم کے خلاف اور کشمیریوں کے حق میں ٹویٹ کرنے والے پاکستانیوں کی بڑی تعداد کے ٹویٹر اکاؤنٹس معطل ہونے لگے ہیں۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ جی نیوز مہوش کماس سے۔ مہوش، بتائیے گا یہ سلسلہ اب تک جاری ہے؟ کشمیریوں پر بھارتی مظالم کے خلاف اور کشمیریوں کے حق میں ٹویٹ کرنے والے پاکستانیوں کی بڑی تعداد میں ٹویٹر اکاؤنٹ معطل ہونے لگے ہیں، اور ٹویٹر اکاؤنٹ کے معطل ہونے کا سلسلہ اب تک جاری ہے۔ بڑی تعداد میں پاکستانیوں کشمیر کے حق میں بات کرنے والے اکاؤنٹ سسپینڈ ہونے لگے ہیں، اور تعداد جو ہے وہ 700 سے زیادہ جو ہے وہ تجاوز کر گئی ہے۔ اب تک وزارت انفارمیشن ٹیکنالوجی کی طرف سے ان اکاؤنٹ کو بحال کرنے کے لیے کوئی اقدام نہیں لیا گیا ہے۔ اس میں ٹویٹر اکاؤنٹ معطل ہونے میں صحافی بھی شامل ہے۔ جی اچھا، میں بھی یہ بتائے گا کہ اب تک کتنی تعداد میں اکاؤنٹ معطل کیے گئے ہیں؟ اب تک جو ہے وہ 700 سے زیادہ جو ہے وہ تعداد تجاوز کر گئی ہے، اب تک کوئی اس میں اقدام بھی نہیں لیا گیا۔ جی ٹھیک ہے، میں بھی بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔